अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम एक बार फिर हुकूमत पाकिस्तान और IMF के दरमियान होने वाले मुआहदों पर एक नज़र डालेंगे और आपको बताने की कोशिश करेंगे कि IMF की तरफ से हमें क्या कहा जा रहा है और हुकूमत पाकिस्तान उस पर क्या रद्द-ए-अमल दे रही है। इसमें दो बातें सबसे अहम हैं जो कि मैं आपसे गुफ्तगू करते हुए आपको बताऊंगा और उनकी निशानदेही करूंगा कि पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के सियासी ढांचे की मजबूती के लिए IMF की तरफ से हमें क्या तजावीज़ पेश की जा रही है या हमसे क्या मुतालबा किया जा रहा है। इस हवाले से सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि IMF ने एक रिपोर्ट पेश की है हुकूमत पाकिस्तान को। उस रिपोर्ट में 6 बड़े ऐसे मुतालबात हैं जो हुकूमत पाकिस्तान को कहा गया है कि वो इनको पूरा करने की कोशिश करें ताकि मुल्क की मईशत का पहिया भी चले और सियासी ढांचा जो है वो मजबूत हो और एक माशी और सियासी सूरत हाल की बेहतरी के लिए इक़दामात करके पाकिस्तान को तरक्की की मंजिल पर डाला जा सके। इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि उन 6 निकात में ऐसे मुतालबात हैं जो देखकर ऐसा लगता है कि हमारा सियासी, माशी और जो हमारे अदारों के बारे में हमारी पॉलिसी है वो काफ़ी कमज़ोर है। IMF के बोर्ड ने इसकी निशानदेही की है। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि जी आप अपने जो तवानाई का जो सिस्टम है, जो तवानाई की पॉलिसी है उसको बेहतर करने की कोशिश करें और इसमें गर्दिशी जो कर्जे हैं उनको कम किया जाए और उसके लिए जो पॉलिसी चल रही है उस पे IMF ने अदम इत्मीनान का इजहार किया है। इस तरह उनका कहना है कि मुल्क की मईशत पर बोझ जो है वो बढ़ता जाएगा। इसी तरह सरकारी शोबे की जो पॉलिसियाँ हैं उसको भी IMF ने नापसंद किया है और जिस ढांचे के तहत हमारी सरकारी पॉलिसियाँ चल रही हैं IMF ने वाज़े तौर पर कहा है कि उसमें ज़ाती मफादात को मद्देनज़र रखा जा रहा है। ये बात हमारे पॉलिसी साज़ों के लिए बाइस शर्मिंदगी है कि हमें इमदाद देने वाले हमारी पॉलिसियों को पसंद नहीं कर रहे और वो हमें बता रहे हैं कि आप इस वजह से मज़ीद गहरे कुएं में कह लें या गड्ढे में कह लें गिरते जाएंगे। आपकी माशी पॉलिसी कभी कामयाब नहीं होगी अगर आपने अपनी सरकारी पॉलिसियां जो हैं उनको ना तब्दील किया। इसके अलावा IMF ने बरामदात पर अपने तफजात का इजहार किया और ख़ास तौर पर ज़रई शोबा जो कि हम कहते हैं कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और हमारी मईशत की रीढ़ की हड्डी ज़राअत है, लेकिन IMF के मुताबिक जो पॉलिसियाँ अपनाई जा रही हैं उनमें ज़रई शोबा जमूद का शिकार है और उसमें तरक्की की जो मनाज़िल हैं वो बहुत दूर नज़र आ रही हैं। हमारी पॉलिसियाँ ऐसी हैं कि ज़रई शोबा तरक्की नहीं कर पा रहा और उसमें ना कोई टैक्स का निज़ाम है जिससे मुल्की मईशत मजबूत हो और ना ही कुछ ऐसा करने की कोशिश की जा रही है कि ज़राअत बजाय कम होने के वो तेज़ी से आगे बढ़े। अब मैं उन 3 निकात की तरफ आता हूँ जो कि दुनिया जानती है कि हमारे लिए एक मसला है। इसमें IMF ने जो रिपोर्ट जारी की है उसके मुताबिक 2 करोड़ से ज़ायद बच्चे जो हैं वो तलीम से महरूम हैं। उनको तलीमी
جو سہولیات ہیں وہ نہیں دی جا رہی. ان کے علاقوں میں سکول نہیں ہے، ان کو تعلیم کی طرف لانے کے لیے کوئی ایسے اقدامات نہیں کیے جا رہے، نہ ہی حکومت کی کوئی ایسی پالیسی ہے کہ بچوں کو سکول میں داخل کیا جائے، یا اسے تعلیم کو لازمی تصور کر کے کوئی ایسی پالیسی بنائی جائے کہ ہر بچے کے لیے تعلیم جو ہے وہ لازمی ہو. اور جو ماں باپ اس پر عمل نہیں کرتے، ایک چھوٹا بچہ اس نے خود سے تو سکول نہیں جانا، ماں باپ کا ہوتا ہے کہ وہ اسے تعلیم کی طرف لے کے آتے ہیں، سکولوں میں داخل کرواتے ہیں، یا پھر وہ اپنی مجبوریاں، اپنے روزگار کے لیے چھوٹے بچوں کو آپ نے دیکھا ہوگا گلیوں محلوں بازاروں مارکیٹوں میں چھوٹے بچوں کو کاموں پہ ڈال دیتے ہیں. تو اس پہ حکومت کو چاہیے کہ وہ ایک ایسی پالیسی بنائے جس میں یہ جرم تصور کیا جائے، جو ماں باپ اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دلواتے ان کے لیے سخت قوانین بنانے کی ضرورت ہے. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں بڑھتے ہوئے بجلی کے بلوں اور بجلی کی قیمتوں میں جس طرح روزانہ اضافے کی خبریں ملتی ہیں. اس میں آئی ایم ایف نے کہا ہے، اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک مرتبہ جب بہت زیادہ یہاں پہ شور مچا تھا اور بجلی کے بلوں کو لوگوں نے جلایا تھا جب قیمتیں پہلی دفعہ بہت زیادہ بڑھ گئی تھیں، تو آئی ایم ایف نے اس وقت بھی کہا تھا کہ ہم نے حکومت پاکستان کو نہیں کہا کہ وہ اپنے قیمتوں میں اضافہ کرے. آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ آپ اپنے اخراجات اور دیگر جو غیر ضروری اقدامات ہیں، جو بجلی کی ترسیل کا نظام ہے، جو بجلی چوری کا ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا مافیا موجود ہے، ان کو ختم کریں. آپ اپنے سسٹم کو چلانے کے لیے عوام پر اتنا بوجھ نہ ڈالیں کہ وہ بجلی کے بل ہی نہ دے سکیں. تو اس پہ حکومت کو غور کرنا چاہیے، وہ اپنی کوتاہیوں کا بوجھ عوام پر نہ ڈالے. جہاں محکموں میں مافیا بیٹھا ہے اور ایسے لوگ ہیں جنہوں نے سارے سسٹم کو یرغمال بنا رکھا ہے، ان کے خلاف کارروائی کریں. آئی ایم ایف کا بھی یہی کہنا ہے کہ عوام پہ کم سے کم بوجھ ڈالیں اور اپنی پالیسیوں کو درست کریں. آخر میں آپ کو بتاتا چلوں جو میں نے پہلے شروع میں آپ سے ذکر کیا تھا کہ جو اہم نقطے ہیں وہ میں نے پہلے آپ کو ایک بتایا، اور آخری نقطہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے سیاسی ڈھانچے کی مضبوطی کے لیے الیکشن کروانے پہ زور دیا. ان کی یہ تجویز ہے کہ ملک میں جمہوریت کا پہیہ چلنا چاہیے. جمہوری حکومت ہوگی تو تمام معاملات عوام کے حقوق اور دیگر جو پالیسی ہیں وہ عوامی جو مطالبات ہیں یا عوام کی جو ضروریات ہیں اس کے مطابق چلائی جائیں گی. اس لیے آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ جس طرح جمہوریت کی مکمل بحالی کے لیے اور الیکشن کا جو اعلان کر رکھا ہے، امید ہے کہ حکومت اس پر عمل درآمد کرے گی، اور اس طرح ایک طرف معاشی خوشحالی بھی آئے گی تو دوسری طرف جمہوریت بھی پھلے پھولے گی. امید ہے کہ حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان جو معاہدہ دوسرے قرضے کی قسط کے لیے منظور ہوا ہے اس کی اگلے ماہ مکمل منظوری مل جائے گی اور ہمیں قرضہ دستیاب ہوگا، اور اس سے ملک کے معاشی حالات بہتر ہوں گے. لیکن یہ صرف ایک عارضی اقدامات ہیں. معاشی پہیے کو چلانے کے لیے سیاست کی ڈرائیونگ بھی ساتھ ضروری ہے. سیاسی ڈھانچہ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہے. اس لیے امید ہے کہ ملک میں تمام اقدامات ایسے ہوں گے جس سے ملک کی ترقی کو مزید تقویت ملے گی. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا.
اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ.